نزول، وجہ نزول، سبب نزول، رزن میں نزول دیکھا جائے گا. آیت کیوں اتری، کہاں اتری، کن حالات میں اتری، کس تناظر میں اتری، کس وجہ سے اتری، کیا سبب اور رزن اور اسباب و حلن تھے کہ آیت نازل ہوئی. تو اس کا سال ایزلی آنسر بہت زبردست جواب ہے کہ آیت تب اتری جب پیغمبر کریم علیہ التحیت و تسلیم کے بیٹے حضرت قاسم حضرت عبداللہ دنیا سے رخصت ہو گئے. تو مکہ کے کافر بائیمانینوں نے کہا ہمارا ٹاکرا ہے اس سے، یہ خود کو نبی کہتے ہیں، ہم اس سے نعوذ باللہ تنگ تھے، ہم اس کی بات کو لے کر آگے کیسے جائیں گے، ہم ان کے معاملات کو لے کر مقابلہ کیسے کریں گے. لیکن ہم نے دیکھا اللہ نے اسے بھیکا دیا.